अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं नमाज की कुछ ख़ास 10 बातें, और उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जिन घरों में रात के खाने के बर्तन नहीं धोए जाते उन घरों में क्या होता है, उन घरों में कौन कौन सी परेशानियाँ आती है, इसके बारे में हज़रत अली ने क्या फरमाया। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि शादी की पहली रात एक शौहर ने अपनी बीवी को 4 ऐसी बातें बताई और कहा कि ये 4 बातें मुझसे कभी भी मत करना। तो दोस्तों, वो 4 बातें कौन सी हैं ये भी आपको बताया जाएगा। और इन सब के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली ने फरमाया खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। सब कुछ बताने वाले हैं, बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। आपने भी कहीं ना कहीं तो सुना होगा कि रमज़ान में मरने वाला शख्स सीधा जन्नत जाता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं नमाज की कुछ ख़ास 10 बातें, जिन्हें आप ध्यान से सुनिएगा। ये आपकी बहुत काम आने वाली चीज़ है और ज़िंदगी भर काम आएगी। नंबर 1, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने फ़जर पढ़ी वो अल्लाह की पनाह में है, तो तुम अल्लाह की पनाह हाथ से ना जाने दो। नंबर 2, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब नमाज़ पढ़ रहा होता है उसके सर पर रहमत की बारिश होती है। नंबर 3, बेशक नमाजी बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक और हश्र से जन्नत तक। नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और काफिरों के बीच फ़र्क नमाज है, जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया। नंबर 5, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़जर की नमाज से पहले की 2 रिकात सुन्नत दुनिया और दुनिया की तमाम तर चीज़ों से ज़्यादा बेहतर है। नंबर 6, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हरगिज़ वो आदमी जहन्नुम में नहीं दाखिल हो सकता जो सूरज निकलने से पहले फ़र्ज़ की नमाज और सूरज तुलू होने से पहले असर की नमाज पढ़े। नंबर 7, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, अल्लाह ताला की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। नंबर 8, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के लिए दौड़ते हुए मत आया करो, बल्कि इत्मीनान और सुकून से आया करो। जितनी नमाज मिल जाए वो पढ़ लिया करो और जो रह जाए उसे मुकम्मल कर लिया करो। नंबर 9, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दो, और जब 10 साल के हो जाए तो उन्हें नमाज छोड़ने पर सज़ा दो। नंबर 10, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा बंदा फ़र्ज़ नमाज अदा करने के बाद नफिल इबादत करके मुझे इतना नज़दीक हो जाता है कि मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि हज़रत अली ने फरमाया, खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि शादी की रात एक शौहर ने अपनी बीवी को 4 बातें बताई। हज़रत अली के पास एक शख्स जाकर पूछने लगा, या अली, मैं बातों को भूल जाता हूँ, मेरी याददाश्त कमज़ोर हो रहा है और दिन ब दिन मेरा दिमाग कमज़ोर होता जा रहा है। बस जैसे ही ये पूछा गया तो हज़रत इमाम अली ने फरमाया, बंदाए खुदा, तुम्हारा चेहरा ये बता रहा है कि तुम गरम गरम खाना जल्दी जल्दी खाते हो। याद रखना, जो इंसान गरम गरम खाना जल्दी जल्दी खाता है तो उसका दिमाग कमज़ोर हो जाता है और जिस्मानी बीमारियां वजूद पर इख्तियार रखती है और वो बातों को भूलना शुरू कर देता है। तो वो शख्स पूछने लगा, या अली, मैं किस तरह से खाना खाऊं जिससे मेरे दिमाग और जिस्म को सही फ़ायदा मिले। तो हज़रत अली ने फरमाया, खाना खाने से पहले अल्लाह का नाम लेकर खाया करो, खाना बैठकर खाया करो, सीधे हाथ से खाया करो और खाना ठंडा करके छोटे छोटे निवाला तोड़कर मुंह में डाला करो और खूब चबाया करो, और खाना खाने के फ़ौरन बाद पेट भरकर पानी ना पिया करो। याद रखना, अल्लाह ताला ने रिज़्क़ में शिफा, बरकत और रहमत को पोशीदा किया है,
جو انسان صحیح طریقے سے کھانا کھاتا ہے اور کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، یاد رکھنا اللہ نے رزق میں شفا، برکت اور رحمت کو پوشیدہ کیا۔ جو انسان صحیح طریقے سے کھانا کھاتا ہے اور کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو وہ کھانا اس کے جسم کے لیے شفا بھی بن جاتا ہے اور دوا بھی بن جاتا ہے اور برکت اور رحمت کی ضمانت بھی بن جاتا ہے۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شادی کی پہلی رات میں شوہر نے اپنی بیوی کو 4 باتیں بتائی۔ ایک شوہر نے پہلی ہی ملاقات میں اپنی بیوی کو یہ نصیحت کی کہ میری زندگی میں آئی ہو تو ان 4 باتوں کا خیال ہمیشہ رکھنا۔ نمبر 2، اور میں ایک انسان ہوں، فرشتہ نہیں۔ اگر مجھ سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو صبر کر لینا اور چھوٹی موٹی باتوں کو نظر انداز کر دینا۔ نمبر 3، مجھے ڈھول کی طرح نہ بجانا۔ بیوی نے پوچھا، اس کا کیا مطلب ہے؟ شوہر نے کہا کہ اگر میں غصے میں ہوں تو مجھے اس وقت کوئی جواب نہیں دینا۔ دوستو، اگر مرد غصے میں ہو اور عورت نظر انداز کر جائے یا پھر عورت غصے میں ہو تو مرد نظر انداز کر جائے تو یہی بہتر ہے دونوں کے لیے۔ دونوں کو ایک وقت میں غصہ کرنا ایسا ہے جیسے ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچنا۔ اگر ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچا جائے تو رسی ٹوٹ جائے گی، اور اگر ایک طرح سے رسی کو ڈھیلا چھوڑ دیا جائے تو آپ دونوں کا رشتہ سنور جائے گا۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو۔ نمبر 4، اس میں محبت رہ سکتی ہے یا تو نفرت۔ ایک وقت میں دونوں چیز دل میں نہیں رہ سکتی۔ اگر زندگی میں میرے سے کبھی کوئی بات بری لگے تو اسے دل میں نہیں رکھنا۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں کہ جن گھروں میں رات کے برتن نہیں دھوئے جاتے تو ان گھروں میں کیا ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں حضرت علی نے فرمایا، ایک مرتبہ حضرت علی کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہو کر کہنے لگی، یا علی، آخر میری کون سی عادت ہے جس کی وجہ سے میرے گھر میں پریشانیاں ختم ہی نہیں ہوتی؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ تمہاری ایک بری عادت ہے جس وجہ سے تمہارے گھر میں یہ پریشانیاں آتی ہیں۔ تو وہ عورت کہنے لگی، یا علی، وہ کون سی عادت ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، تم رات کو سونے سے پہلے کھانے کے برتن ایسے ہی جھوٹا چھوڑ دیتی ہو۔ یاد رکھیے، جو انسان کھانے کے برتن صاف کیے بغیر رات کو ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں تو شیطان، جنات برتن کی مہک کو سونگھتے ہوئے اس کے گھر تک پہنچ جاتے ہیں اور اس گھر کے لوگ آپس میں لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، نفرت کرنے لگتے ہیں اور گھر کا سکون اور برکت ختم ہو جاتی ہے۔ عورت اپنے رات کے برتن کھانے کے بعد دھو لیا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان، جنات تمہارے گھر سے دور رکھیں گے اور ہر پریشانیاں تمہاری زندگی سے ختم ہو جائے گی۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں کہ رمضان میں مرنے والا انسان سیدھا جنت جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اکثر لوگوں کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ کیا رمضان میں مرنے والا سیدھا جنت میں جاتا ہے اور عذاب قبر نہیں ہوتا؟ کیا یہ بات سچ ہے؟ تو دوستو، یہ بات سچ ہے۔ جو رمضان میں انتقال کر جائے، جس کی موت رمضان میں ہو جائے، اسے قبر کا حساب کتاب نہیں ہوگا اور اللہ پاک میدان حشر میں اس کے ساتھ بہت ہی آسانی فرمائے گا۔ گویا کہ اس کے ساتھ جنت میں جانے کے لیے اہتمام خود اللہ پاک کی طرف سے ہو جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمان ہے، جس کو رمضان کے وقت موت آئی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس کی موت یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کے وقت آئی وہ بھی جنت میں داخل ہوگا، اور جس کی موت صدقہ دینے کی حالت میں آئی وہ بھی جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ ماہ رمضان میں مردوں سے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں، روزے کی حالت میں جس کا انتقال ہوا، اللہ اس کو قیامت تک روزے رکھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو دوستو، رمضان میں جو انتقال کر جاتا ہے، اگر وہ اپنا ایمان بچا کر لے گیا ہے، دین اسلام پر اس کی موت ہوئی ہے، وہ مسلمان مرا ہے، ایمان کی حالت میں مرا ہے، تو اسے قبر کا حساب کتاب نہیں ہوگا اور اللہ پاک میدان حشر میں اس کے ساتھ بہت آسانی فرمائے گا۔ گویا کہ اس کے جنت میں جانے کے لیے اہتمام خود اللہ پاک کی طرف سے ہو جاتا ہے۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں
کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا کہ رمضان تمہارے پاس آ گیا ہے، اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ وسیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور قیامت کے دن اپنے اعمال کا بدلہ لینا ہے۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو اپنے قریبی دوستوں تک ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ پھر ملیں گے ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔